बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले पार्ट में हमने देखा कि माइक्रोसॉफ्ट विंडो क्या है और लॉगिन स्क्रीन क्या होती है, टास्क बार क्या होती है, डेस्कटॉप स्क्रीन क्या होती है, स्टार्ट बटन क्या है और इसमें कैसे सॉफ्टवेयर होते हैं। तो अब हम जो है दोबारा जो है वो अगर हम चाहते हैं कि नेक्स्ट हमने अगर कंट्रोल पैनल का जो एक बटन है उसमें अगर हम कंट्रोल पैनल तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है कंट्रोल पैनल, माई कंप्यूटर और फोल्डर और पिक्चर है। तो हम स्टार्ट बटन पे जाते हैं और यहाँ पे जाके हम देख लेते हैं ये लिखा हुआ है कंप्यूटर, लेकिन अगर हम यहाँ पे सर्च में भी लिखें माई कंप्यूटर, यहाँ पे माई कंप्यूटर, तो ऊपर आप देखो कि जो है माई कंप्यूटर के नाम के जितनी भी वो चीज़ें होंगी वो आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगी। माई जो कंप्यूटर है ये मैं सिर्फ कंप्यूटर लिखा तो आप देखें ऊपर कंप्यूटर मैनेजमेंट और मुझे नज़र आ गया है कंप्यूटर। तो मैं कंप्यूटर पे क्लिक किया तो अब ये माई कंप्यूटर की एक विंडो है जो ओपन हो गई है। ये जो भी एरिया ओपन होता है जितना, जैसे ये सारा मैं जो सेलेक्ट कर रहा हूँ, ये मैंने माई कंप्यूटर पे क्लिक किया था तो ये एक एरिया ओपन हुआ, स्क्रीन नज़र आई, इसको हम कहेंगे विंडो। अब अगर इस पे देखें तो आपको इस विंडो के जो हैं वो नज़र आएंगे कि इसके कोने पे ऊपर देखें टॉप पे तो आपको ये 3 बटन नज़र आएंगे, ये वाले छोटे से जो है 3 बटन नज़र आएंगे। इनमें से एक माइनस का है, एक सेंटर वाला, एक क्रॉस का है। तो अगर आप ये क्रॉस वाले पे क्लिक करेंगे तो ये क्लोज़ हो जाएगी विंडो, अगर आप सेंटर वाले पे करेंगे तो ये मैक्सिमम यानी बड़ी हो जाएगी। अभी छोटी है, मैं इसको क्लिक करता हूँ ये बड़ी हो जाएगी। तो इसको मैं दोबारा खींच के ले आता हूँ नीचे और माइनस वाले पे क्लिक करेंगे तो ये मिनिमाइज़ हो जाएगी। मिनिमाइज़ का मतलब ये जो आप यहाँ सामने से गायब हो जाएगी, डिसअपेयर हो जाएगी और आप जो है इसको टास्क बार में जाके इसको दोबारा ढूंढ सकते हो। अब मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ तो ये मिनिमाइज़ हो जाएगी। और अब अगर हम नीचे आकर अगर देखें टास्क बार में तो आपको यहाँ पे माई कंप्यूटर का ये जो फोल्डर है वो नज़र आ गया। तो मैंने इस पर दोबारा क्लिक किया तो ये मुझे माई कंप्यूटर की विंडो दोबारा नज़र आ गई। अगर ये जो इसकी पट्टी है ये वाली जो पट्टी है, इतने एरिए पे मैं माउस के ज़रिए 2 दफ़ा क्लिक करूं, डबल क्लिक करूं एक ही साथ, तो होगा क्या कि ये जो विंडो नज़र आ रही है ना ये मैक्सिमाइज हो जाएगी खुद ब खुद। मैंने 2 दफ़ा क्लिक किया तो ये बड़ी हो गई। और अगर मैं इस पे माउस से क्लिक करके पकड़ लेता हूँ, लेफ़्ट क्लिक दबाए रखता हूँ माउस ऊपर ले जाके, तो मैं इसको अपनी मर्ज़ी से लेफ़्ट राइट ऊपर खींच के इस विंडो को ले जा सकता हूँ। तो ये माउस के जो है ना 2 बटन होते हैं और जो एक बटन होता है लेफ़्ट का और दूसरा होता है राइट का। तो जो लेफ़्ट वाली साइड पे होता है उसको कहते हैं लेफ़्ट क्लिक और दूसरा राइट वाला जो होता है उसको राइट क्लिक कहते हैं। हम देखेंगे कि दोनों का क्या काम होता है। ज़्यादातर चीज़ों को ओपन करने के लिए, फ़ाइल को या फोल्डर को ओपन करने के लिए या मिनिमाइज़ करने के लिए, मैक्सिमाइज़ करने के लिए विंडो को जो बटन ज़्यादा इस्तेमाल होता है वो लेफ़्ट क्लिक है और राइट क्लिक जो माउस का होता है उसको कहते हैं ज़्यादातर प्रॉपर्टी किसी चीज़ की देखने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अब अगर अब हम माई कंप्यूटर जो था उसका अगर देखें तो उसमें ये 3 चीज़ें नज़र आ रही हैं। अब ये 3 चीज़ जो हैं इनके नाम लिखे हुए हैं लोकल डिस्क C, लोकल डिस्क D, लोकल डिस्क E। तो ये जो हार्ड ड्राइव लगी होती है कंप्यूटर के अंदर जिसमें सारा डाटा स्टोर होता है, उसके 3 हमने सेक्शन बनाए हैं C, D और E। तो हर एक का डिफरेंट साइज़ होता है। अगर आप नीचे साइज़ गौर से पढ़ें तो आपको लिखा हुआ नज़र आएगा 55.4 हाफ फ्री है,
انڈر ٹوٹل سائز ہے، اس کا سائز ہے 97 اور اس میں 87 فری۔ اسی طرح یہ جو گرین سا آپ کو اس کی پٹی نظر آتی ہے، تو گرین کا مطلب اتنی جو ڈرائیو ہے وہ فل ہے اور باقی جو وائٹ ہے یہ اتنی ایمٹی ہے۔ اگر آپ اس کو ہم اوپن کرتے ہیں اس ڈرائیو کو، نارملی یہ سی جو ڈرائیو ہوتی ہے، یہ والی جو سی ڈرائیو ہے، اس میں مائکروسافٹ ونڈو کی فائلیں پڑی ہوتی ہیں۔ نارملی جب ونڈو آپ انسٹال کرتے ہو اس پہ تو وہ سی ڈرائیو میں کی جاتی ہے۔ اگر ہم اس کو اوپن کریں سی کو، تو سی میں ہمیں جو فائلیں نظر آئیں گی وہ مائکروسافٹ ونڈو کی ہوں گی، اور زیادہ ان فائلوں کو نہیں چھیڑنا چاہیے، کیونکہ ان فائلوں کو اگر کوئی ڈیلیٹ ہو جائے تو آپ کا ونڈو جو ہے وہ کمپیوٹر چلنا بند ہو جائے گا، یا کوئی سافٹ ویئر کرپٹ ہو جائے گا، کمپیوٹر پراپرلی فنکشن نہیں کرے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں، اگر ہم نے بیک جانا ہے تو یہ اوپر ایک بٹن ہوتا ہے نا، یہ بیک کا بٹن، اس پہ اگر آپ کلک کرتے ہیں ماؤس کے ذریعے تو آپ واپس جا سکتے ہیں۔ یہ میں پھر دوبارہ اسی ونڈو پہ آ گیا۔ اب اگر ہم یہ ڈی کو دیکھیں تو ڈی میں نے اپنی فائلیں رکھی ہوئی ہیں، اور یہاں پہ میں نے ڈفرینٹ فائل رکھی ہیں۔ یہ جو آپ کو یلو کلر کے نظر آ رہے ہیں یہ والے، تو یہ ہیں فولڈر۔ اگر یہ نیچے اینڈ پہ دیکھیں جس کا نام میں نے رکھا ہوا ہے HEC، تو HEC جو ہے نا یہ ایک فائل ہے، اور اس کی ٹائپ جو ہے وہ پکچر ہے، یعنی یہ میں نے ایک پکچر ہے۔ یہ اوپر جو چار جو نظر آ رہے ہیں یلو کے، یہ مجھے نظر آ رہے ہیں فولڈر، اور ان کے سامنے دیکھیں تو ان کی ڈیٹ لکھی ہوئی ہے، کب یہ بنائے گئے تھے، اور یہ اگر سامنے لکھا ہوا ٹائپ کہ یہ کس ٹائپ کے فولڈر ہیں، یا فائل ہے، یا پکچر ہے۔ اگر آپ پکچر دیکھیں تو پکچر کے سامنے یہ لکھا ہوا ہے JPG امیج، تو یہ پکچر کی ٹائپ لکھی ہوئی ہے، اور آگے دیکھیں تو مزید سائز بھی بتایا ہوا ہے کہ یہ پکچر کا سائز ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے اس ڈرائیو میں کوئی چیز ڈھونڈنی ہے تو یہاں پہ جا کے اگر آپ لکھیں گے سافٹ ویئر، تو جو سافٹ ویئر کے نام کی فولڈر ہوں گی یا فائل ہوں گی وہ مجھے اس ایریا میں نظر آ جائیں گی۔ یہ دیکھیں اگر آپ، تو یہ مجھے نظر آ گئی، سافٹ ویئر ایک فولڈر پڑا ہے اور ایک فائل ہے، یہ والی ایک فائل ہے جس کے نام میں سافٹ ویئر شامل ہے، اسی طرح اوپر یہ فولڈر ہے جس کے نام میں تو میں اپنا دیکھ لوں گا کہ کون سی میری چیز ہے جو اس کو میں اوپن کر لوں اور میں مزید کام کر لوں۔ تو میں یہاں سے اوپر دوبارہ جا کے یہ میں سافٹ ویئر کو ختم کر دیتا ہوں، تو مجھے پھر وہ جو اوریجنل ویو ہے وہ نظر آ جائے گا۔ تو یہ اگر آپ اس کے دیکھیں، میں نے جب ونڈو ڈی اوپن کی ہے تو اوپر دیکھیں کیا نظر آ رہا ہے، کمپیوٹر لکھا ہوا، آگے اس کے بعد لوکل ڈسک لکھا ہوا ہے، لوکل ڈسک کے بعد یاسر کا ایک فولڈر تھا، پیچھے میں آپ کو جب دکھاتا ہوں کہ یاسر کا جو فولڈر تھا اس پہ میں نے کلک کیا تھا، تو اس کے بعد ہمیں اس پہ آئے تھے، تو میں نے یاسر پہ کلک کیا تو یاسر کے اندر جو مزید فولڈر تھے وہ مجھے نظر آ گئے۔ اگر میں یہاں پہ MS کالج پہ کلک کرتا ہوں تو کالج کے اندر مجھے فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر اور ان کے فولڈر نظر آ گئے۔ فرسٹ ایئر پہ میں نے کلک کیا تو اندر فائلیں ہیں، پکچر ہیں، اور ڈفرینٹ ٹائپ کی چیزیں جو پڑی ہوئی ہیں وہ مجھے نظر آنا شروع ہو گئی ہیں۔ جب بھی میں نے پیچھے جانا تو اوپر جو لیفٹ سائڈ پہ ایک ایرو کا بٹن ہے اس پہ کلک کروں گا تو پیچھے چلا جاؤں گا۔ اگر آپ اس کے علاوہ آپ اگر ڈرائیو اس لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں تو یہ کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں نا، اس میں جو اوپر ہے یہ ڈیسک ٹاپ ہے۔ اگر میں ڈیسک ٹاپ پہ جانا چاہتا ہوں تو میں یہاں پہ کلک کروں گا تو ڈائریکٹ میں ڈیسک ٹاپ پہ چلا جاؤں گا، اور نیچے ڈاؤن لوڈ کا فولڈر اس پہ چلا جاؤں گا۔ اور اگر میں چاہتا ہوں کہ میں ابھی ڈی ڈرائیو میں جا کے یاسر کے فولڈر میں تھا اور میں چاہتا ہوں کہ میں نے سی ڈرائیو اوپن کرنی ہے، تو میں ڈائریکٹلی یہاں سے جا کے میں اوپن سی پہ کلک کروں گا تو میں سی ڈرائیو میں چلا جاؤں گا۔ اگر میں ڈی پہ کلک کروں گا میں ڈی میں آ جاؤں گا، اگر میں ای پہ کلک کروں گا تو میں ای ڈرائیو میں آ جاؤں گا۔ تو جس ڈرائیو پہ میں کلک کروں گا اس پہ آ جاؤں گا۔ اگر آپ نے انٹرنیٹ نیٹورک پہ آپ ہیں موجود تو نیٹورک پہ جا کے اب آپ دیکھیں تو جو نیٹورک کی چیزیں ہوں گی وہ بھی آپ کو نظر آ جائیں گی۔ کیونکہ میں کسی نیٹورک پہ موجود نہیں ہوں تو یہ مجھے یہاں پہ صرف یاسر PC دکھا رہا، کسی اور
کا پی سی نہیں دکھا رہا. تو یہ نیٹ ورک جب آپ کو پڑھیں گے تو نیٹ ورک کی چیزوں کا بھی سمجھ آ جائے گی. تو اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ کمپیوٹر کیا ہے، فائل کیا ہے،